تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي أرسل إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا. سامعين الكرام، الله تعالى نے اس عالمی بیماری میں جبکہ لوگ پریشانی اور خوف اور حراس کے عالم میں مبتلا ہیں، اپنے خاص کرم سے ہمیں رمضان المبارک میں اس فرصت کے لمحات کو قیمتی بنانے کی توفیق عطا فرمائی اور اللہ اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. ہم نے اس کے پاک کلام کے ترجمے کا دور کیا، لیکن اللہ تعالیٰ نے اپنے قرآن پاک کو ایسے ہی انسانوں کو نہیں عطا کیا، بلکہ ان کو سمجھانے کے لیے اور قرآن پاک کو پر عمل کر کے دکھانے کے لیے قرآن سے پہلے اپنے حبیب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم عطا فرمائے، جو اللہ کا انسانوں کے اوپر سب سے بڑا احسان ہے. جیسا کہ اس نے خود فرمایا، لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ وان کانوا من قبل لفی ضلال مبین. یقیناً اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں پر بہت بڑا احسان فرمایا جبکہ انہی میں سے ان کے بیچ میں اپنے ایک رسول مبعوث فرمائے، جو ان کے سامنے اللہ تعالیٰ کی کتاب کی آیتیں پڑھ کر ان کو سناتے ہیں اور انہیں کتاب سکھاتے ہیں اور انہیں حکمت سکھاتے ہیں اور ان کے دلوں کی پاکیزگی کرتے ہیں. وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ، اگرچہ اس سے پہلے انسان کھلی ہوئی گمراہی میں تھے. رسول بھی ایسے عطا فرمائے کہ ان کو پوری انسانیت کا ایسا درد دے کر کے مبعوث فرمایا، ساری انسانیت کا ایسا درد کہ انسانوں کو خود اپنی تکلیفوں پر اتنا درد محسوس نہیں ہوتا جتنا اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کی تکلیفوں پر درد محسوس ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم. یقیناً تمہارے پاس، اے ساری دنیا کے انسانوں، تمہارے پاس ایک عظیم الشان رسول تمہیں میں سے آ چکے ہیں کہ تمہارا مشقت میں پڑنا ان کو گراں گزرتا ہے اور وہ تمہارے نفع کے بہت زیادہ متمنی ہیں اور ایمان والوں کے ساتھ بہت زیادہ نرمی کرنے والے، بہت زیادہ مہربان ہیں. تو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم اللہ نے اپنی کتاب کو سمجھانے کے لیے بھیجے، اس لیے یہ بات ذہن میں آئی کہ رمضان المبارک کے قیمتی لمحات گزرے، لیکن ابھی اس بیماری کی وجہ سے لوگ اس عالمی پریشانی سے ابھی باہر نہیں نکل سکے ہیں اور تنہائی کے یہ فرصت کے قیمتی لمحات ابھی ہمارے پاس موجود ہیں. اس لیے میرے دل میں آیا کہ میں اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پیش کروں. سیرت کے موضوع پر دنیا بھر کی تمام زبانوں میں بہت کتابیں لکھی گئی ہیں اور کہا گیا ہے جتنا اس موضوع پر لکھا گیا اتنا کسی موضوع پر نہیں لکھا گیا ہے. لیکن ایک تو لوگوں کے پاس بڑی کتابیں پڑھنے کی فرصت نہیں، پھر سب پڑھے ہوئے نہیں ہیں. تو میرا ارادہ ہے کہ تقریر کی شکل میں، آڈیو کی شکل میں حضرت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ، سیرت مبارکہ، سیرت پاک ورق ورق
یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش سے پہلے کے حالات، پھر آپ کی پیدائش اور پھر آپ کی جوانی، آپ کا بچپن، اور اس کے بعد آپ کے اوپر وحی کا نزول، اس کے بعد آپ کے خفیہ تبلیغ کے 3 سال، اور پھر اپنے خاندان والوں کو کھانے کی دعوت بلا کر کے دعوت دینا، پھر ساری مکہ والوں کو اعلانیہ طور پر دعوت دے کر پوری دنیا کو ایک پیغام پہنچانا، اور اس کے بعد پھر آپ کی 13 سالہ مکی زندگی کیسی مشقت اور تکلیفوں میں گزری، اور اس کے بعد مدینہ منورہ کی 10 سالہ زندگی کس مصائب کے ساتھ اور کن حالات کے ساتھ دوچار رہی، لیکن پھر اللہ کی طرف سے جو نتیجہ نکلا وہ حیرت ناک نتیجہ، کہ اللہ کے کرم سے ایسا انقلاب دنیا میں آیا جو کوئی کسی کے تصور میں نہیں آ سکتا تھا، کہ تبوک سے لے کر کے یمن تک، اور ادھر سے مدینہ منورہ کی آخری سرحد سے لے کر کے ساحل سمندر تک، بحر احمر کے پورے کنارے پر اس پورے علاقے میں اللہ کی توحید کا ڈنکا بجا، یہاں تک کہ آپ جب دنیا سے تشریف لے گئے تو اس پورے خطے کے اندر کوئی ایک بشر بھی ایسا نہیں تھا کہ جس کی جبین نیاز اللہ کے سوا کسی اور کے سامنے جھک کر کے ذلیل ہو رہی ہو، بلکہ سب اپنے مالک سے جڑ گئے اور مالک الملک کے سامنے سب سجدہ ریز ہو گئے، اس کی توحید کے قائل ہو گئے، اس کے پیغمبر کی سنتوں پر چلنے والے بن گئے۔ ہم اللہ کے کرم سے ان مجالس میں اگر شریک ہوں گے، اور مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ 40-45 مجالس میں پورا پروگرام ہو جائے گا، ہر ایک تقریر 20-25-30-35-40 منٹ کی ہوگی، جیسا کہ موضوع ہوگا، کبھی کم کبھی زیادہ، لیکن جو آدمی انشاءاللہ محبت سے اور خلوص نیت کے ساتھ اس میں شامل ہوگا، عمل کے ارادے سے اس کو سنے گا، تو انشاءاللہ ثم انشاءاللہ اس کو ایک تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کثرت کے ساتھ نام سن کر کے درود شریف پڑھنے کی توفیق ہوگی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی انسانیت کے لیے تڑپ کو دیکھ کر، آپ کے قربانیوں کو دیکھ کر آپ کی محبت دل میں آئے گی، اور جب آپ کی محبت دل میں آئے گی تو آپ کی سنتوں پر عمل کا جذبہ پیدا ہوگا، اور جب جذبہ پیدا ہوگا تو اللہ تعالیٰ کا جو وعدہ سارے انسانوں کے لیے ہے کہ قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور الرحیم، اے ساری دنیا کے انسانوں، اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو میری اتباع کرو، میرے پیچھے چلو، نتیجہ یہ نکلے گا کہ اللہ تم سے محبت کرے گا اور تمہاری خطاؤں کو معاف فرما دے گا، وہ بہت بخشنے والا، بہت رحم کرنے والا ہے۔ اس طرح ہمارے دنیا اور آخرت کے سارے مسائل حل ہو جائیں گے، اور دنیا اور آخرت میں پروردگار ہمیں کامیاب فرما دے گا۔ جب انسان اللہ کا محبوب بن جائے گا، اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کی توفیق ہو جائے گی، تو بقول اقبال کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں کیا ہے لوح و قلم سب تیرے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس پروگرام سے بہت زیادہ فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرمائے، دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس کے ساتھ ساتھ میں اتنا پھیلانے کی توفیق عطا فرمائے کہ یہ ہمارے لیے صدقہ جاریہ بن جائے، کہ ہم دنیا سے چلے جائیں مگر لوگ یہ پروگرام سنتے رہیں اور اس سے فائدہ اٹھاتے رہیں، تو ہمیں اس کے دوسروں تک پہنچانے کا مرنے کے بعد بھی ثواب ملتا رہے۔ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہ آج اس پہلی مجلس میں یہاں سے شروع، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے کے حالات سے شروع کرتے ہیں، بلکہ کائنات کی ابتدا سے، اور کوشش کریں گے کہ آج کی یہ مجلس آپ کے دادا عبد المطلب کے تذکرے تک پہنچ جائے۔ کائنات کی ابتدا کس طرح ہوئی کہ رب کائنات نے زمین و آسمان کا یہ وسیع اور عریض نظام بنایا، جسے دریاؤں، ندیوں، پہاڑوں، جنگلات، رنگ برنگے پھولوں، باغات، ان تمام چیزوں سے آراستہ اور پیراستہ کیا، لیکن اگر اس کائنات میں روشنی نہ ہوتی تو یہ کائنات سونی سونی معلوم ہوتی۔ پھر اس کو پروردگار نے سورج اور چاند اور ستاروں سے روشنی بخشی، اور روشنی سے رونق عطا فرمائی۔ اسی طرح اس ظاہری روشنی کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ نے اپنے کرم سے باطنی روشنی کا بھی انتظام فرمایا۔ باطنی روشنی، روحانی روشنی کیا ہے؟ وہ روحانی
نور کا ایک انتظام کیا ہے اسی کی انشاءاللہ آج تفصیل کریں گے. اللہ تعالیٰ کا روحانی نور کیا ہے کہ بندے کو اپنے مالک کا تعارف ہو جائے اور اس کی توحید پر عمل کی توفیق ہو جائے. اس حقیقی روشنی کے لیے رب کائنات نے وحی، نبوت اور رسالت کا سلسلہ شروع فرمایا. حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک اسی اشرف المخلوقات یعنی حضرت انسان کے طبقے میں نہ جانے اللہ تعالیٰ نے کیسی کیسی پیاری پیاری ہستیاں دنیا میں بھیجیں اور انہوں نے کیسے کیسے اعلیٰ اور ارفع کارنامے انجام دیے. ہمارے ہاتھوں میں ان کی تفصیلی تاریخ تو موجود نہیں ہے. جب سے کائنات بنی، جب سے انسان دنیا میں آیا، تب سے پروردگار نے یہ سلسلہ چلایا کہ ان کو توحید کی روشنی بتانے کے لیے، سیدھے راستے پر لگانے کے لیے اپنے نیک بندوں کو بھیجنے کا سلسلہ شروع فرمایا. تو ہمارے پاس اس کی تفصیل تو نہیں ہے، البتہ ہم خالق کائنات کی سچی کتاب قرآن کریم کے ذریعے سے اتنا جانتے ہیں کہ ہمارے مالک کا برپا کیا ہوا یہ سلسلہ ہر جگہ پہنچا، بلکہ ہر قوم اور قبیلے میں پہنچا، اور وحی کے روحانی نور سے اس دنیا کو پروردگار نے چمکایا اور مہکایا. آج دنیا میں اسلام کے علاوہ جہاں کہیں بھی کچھ معمولی سی روشنی دکھائی دیتی ہے وہ انہی مبارک ہستیوں کے روشن کیے ہوئے نور کی روشنی ہے. خالق کائنات کا ارشاد ہے قرآن کریم میں، انا ارسلناک بالحق بشیرا ونذیرا وان من امۃ الا خلا فیہا نذیر. اے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے آپ کو حق دے کر خوشخبری سنانے والا اور ڈرانے والا سنا کر کے بھیجا، اور کوئی امت ایسی نہیں گزری کہ جس میں کوئی نہ کوئی خبردار کرنے والا اور ڈرانے والا نہ آیا ہو. سورہ فاطر آیت نمبر 24. یہ ہمارے مالک کی گواہی ہے، اور ظاہر ہے کہ اس سے بڑھ کر کس کی گواہی ہو سکتی ہے. اس نے خود اپنے بارے میں فرمایا، وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ قِيلًا، اور اللہ سے زیادہ بات کا سچا کون ہو سکتا ہے. سورہ نساء آیت 122. اور اللہ تعالیٰ کی گواہی کے بعد کسی گواہی کی ضرورت بھی نہیں ہے. قُلْ كَفَى بِاللَّهِ شَهِيدًا بَيْنِي وَبَيْنَكُمْ. اے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم، آپ فرما دیجئے کہ اللہ میرے اور تمہارے درمیان گواہ بننے کے لیے کافی ہے. سورہ رعد آیت نمبر 43. ان مبارک ہستیوں کی روشنی کیا تھی؟ بس یہی کہ بندوں کا تعلق اللہ تعالیٰ سے جوڑ دیا جائے، ان کی تمناؤں اور امیدوں کا مرکز صرف ایک ہی ہو. اس کائنات کی سب سے اعلیٰ اور سب سے اونچی مخلوق حضرت انسان کا سر اپنے مالک کے در کو چھوڑ کر کسی اور در پر نہ جھکے، یہی سب نبیوں کا مشن اور اصل کام تھا. قرآن پاک نے تمام نبیوں کے کام اور ان کے مشن کا نچوڑ کرتے ہوئے بیان فرمایا، وَمَا أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ مِن رَسُولٍ إِلَّا نُوحِي إِلَيْهِ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا أَنَا فَاعْبُدُونَ. اور آپ سے پہلے ہم نے کوئی ایسا رسول نہیں بھیجا جس پر ہم نے یہ وحی نازل نہ کی ہو کہ میرے سوا کوئی خدا نہیں ہے، لہذا تم میری ہی عبادت کرو. سورہ انبیاء آیت نمبر 25. لیکن یہاں ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ ہمارے مالک پروردگار کو اس کی حاجت کیا تھی کہ وہ ایک ہی بات کو بتانے کے لیے ایک کے بعد انبیاء کرام کو مبعوث فرماتا تھا، جبکہ سب سے پہلے نبی حضرت آدم علیہ السلام نے اپنی اولاد کو یہ بات سکھلا دی تھی کہ اللہ ایک ہے اور وہی لائق عبادت ہے. پھر کون سی بات یاد کرانے کی ضرورت تھی کہ یکے بعد دیگرے انبیاء کرام بھیجے گئے؟ یہ سوال لگتا تو بہت گہرا ہے، لیکن در حقیقت یہ کوئی سوال ہے ہی نہیں، اس لیے کہ مالک الملک نے جب انسان کو اپنا خلیفہ بنا کر پیدا فرمایا، اسی وقت یہ اعلان فرما دیا تھا کہ اس مخلوق کی یہ خاص خصوصیت ہے کہ اگر یہ نیکی کا ارادہ کرے گی تو اس کی فطرت میں ایسی طاقت ہوگی کہ نیکیوں میں فرشتوں سے آگے بڑھ جائے گی، لیکن اس میں یہ بگاڑ بھی موجود ہے کہ خدا نہ کرے اگر یہ بگڑنے لگ جائے تو اس سے نیچے بھی کوئی نہیں جا سکتا ہے. اس بات کو قرآن کریم نے اس طرح بیان فرمایا، ثم رددناه اسفل سافلین. پھر ہم نے اسے یعنی انسان کو پستی والوں میں سب سے نچلی حالت میں کر دیا. سورہ تین آیت نمبر 5. مقصد یہ ہے کہ جب انسان برائیاں کرنے لگے تو پھر پست سے پست حالت تک چلا جاتا ہے.
اور یہی بات سورۃ الشمس میں اس طرح سمجھائی گئی فالہمہا فجورہا وتقواہا، پھر اس کے دل میں وہ بات بھی ڈال دی جو اس کے لیے برائی کی ہے اور وہ بھی جو اس کے لیے پرہیزگاری کی بات ہے، سورہ شمس آیت نمبر 8۔ بس آخری بات یہ کہ خدا قہار نے جہاں اشرف المخلوقات حضرت انسان کو پیدا فرما کر تمام مخلوق کا سردار ہی نہیں بنایا بلکہ ساری کائنات کی ایک ایک چیز انسان کی خدمت میں لگا دی، زمین آسمان کی چھوٹی سے بڑی تمام چیزیں اور بلکہ اس سے آگے بڑھ کر سورج اور چاند جیسے بڑے بڑے سیارے بھی اسی کی خدمت میں لگا دیے، وہاں اس کی رحیمیت اور اس کے کرم کا یہ تقاضا بھی ہوا کہ وہ اس مخلوق کو یعنی انسان کو جس کے لیے یہ سارا نظام بنایا اپنی نورانی نعمت سے محروم نہ فرمائے۔ اس کی نورانی نعمت یہی توحید کے والا نور ہے جو پیغمبروں کے صدقے انسانوں کو ملا، پھر اسی نور کو چمکتا دمکتا اور جیتا جاگتا رکھنے کے لیے انبیاء کرام علیہم السلام کا یہ سلسلہ جاری فرمایا۔ اس حقیقت کے ظاہر ہو جانے کے بعد اب اس بحث کی بالکل ضرورت نہیں رہتی ہے کہ یہ سلسلہ کہاں کہاں اور کب کب پہنچا، یعنی انبیاء کرام کہاں کہاں آئے اور کس کس دور میں آئے، یہ تو ہر زمانے میں پہنچتا رہا، ہر دور میں انبیاء کرام آتے رہے اور ہر جگہ پہنچتے رہے، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک ارشاد کے مطابق یہ تعداد تقریباً 124,000 تک پہنچتی ہے، مسند امام احمد۔ ان میں سے عرب کے آس پاس آنے والی 25 ہستیوں کا قرآن کریم نے تعارف کرایا، پھر کچھ کے کام کا تفصیلی بیان فرمایا اور کچھ کی دعوت کا سرسری طور پر تذکرہ فرمایا۔ سورہ انعام میں آیت 84، 85، 86 اور 87 میں ان میں سے 18 ہستیوں کا تذکرہ ایک ہی جگہ موجود ہے، وہ ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت اسحاق علیہ السلام، حضرت یعقوب علیہ السلام، حضرت نوح علیہ السلام، حضرت داؤد علیہ السلام، حضرت سلیمان علیہ السلام، حضرت ایوب علیہ السلام، حضرت یوسف علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت ہارون علیہ السلام، حضرت زکریا علیہ السلام، حضرت یحییٰ علیہ السلام، حضرت عیسیٰ علیہ السلام، حضرت الیاس علیہ السلام، حضرت اسماعیل علیہ السلام، حضرت الیسع علیہ السلام اور حضرت یونس علیہ السلام اور حضرت لوط علیہ السلام۔ ان کے علاوہ دوسرے مقامات پر حضرت آدم علیہ السلام، حضرت ادریس علیہ السلام، حضرت ہود علیہ السلام، حضرت صالح علیہ السلام، حضرت شعیب علیہ السلام، حضرت ذوالکفل علیہ السلام کا کئی کئی جگہ تذکرہ فرمایا، اور سب سے آخر میں سید الاولین والآخرین امام الانبیاء والمرسلین حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ فرمایا، جن پر اللہ نے اپنی کتاب قرآن پاک نازل فرمائی۔ 24 نمبر تک کے تمام حضرات اپنے اپنے وقت پر تشریف لاتے رہے اور دنیا میں توحید کا نور پھیلاتے رہے اور اس راستے کے مصائب اور دشواریاں برداشت کرتے ہوئے اپنے اپنے وقت پر دنیا فانی کو الوداع کہتے چلے گئے، لیکن ان کے جانے کے بعد کبھی بہت جلد اور کبھی تھوڑی دیر بعد ان کی امتوں کی اکثریت اس روحانی نور کو چھوڑ کر پھر اندھیریوں میں بھٹک کر گمراہ ہوتی چلی گئی، کیونکہ اٹھنے کے بعد گرنا، بننے کے بعد بگڑنا اور عروج کے بعد زوال یہ انسان ہی کی تاریخ نہیں بلکہ یہ بات تو پورے نظام عالم میں پائی جاتی ہے کہ آپ نے کبھی کسی کو کانٹوں کی پود اور کانٹوں کی پنیری لگاتے اور اس کی دیکھ بھال کرتے دیکھا، پھر پھلوں کے باغات میں کانٹے کہاں سے آتے ہیں، بلکہ کئی بار تو مالی کی غفلت سے پھلوں کے باغ کانٹوں کے جھاڑ جھنکاڑ اور جنگلوں میں تبدیل ہو جاتے ہیں۔ خیر انبیاء کرام علیہ السلام کا یہ سلسلہ چلتے چلتے اس سلسلے کے آخر میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک پہنچا، اور ان کے بعد ایسا لگتا ہے جیسے تھوڑی دیر کے لیے یہ سلسلہ رک سا گیا اور اندھیروں نے پھر ڈیرے ڈال لیے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی روشن کی ہوئی روشنی کم ہوتی ہوتی تقریباً معدوم سی ہو گئی، دنیا کی چہر جانب توحید کی جگہ پھر شرک، اور علم نبوت کی جگہ پھر جہالت اور تاریکی، اور عدل و انصاف کی جگہ لوٹ کھسوٹ نے ڈیرے ڈال لیے، قدم جما لیے، ہر ایک طاقتور کمزور پر ظلم و ستم کرنے لگ گیا، اور جن شریف
اور نیک لوگوں کے پاس اپنے مالک کی معرفت کی کچھ معمولی سی روشنی تھی، وہ بھی اس بے دینی اور ظلم کا مقابلہ کیا کرتے؟ وہ بیچارے بھی اپنے دین کو بچانے کے لیے غاروں اور جنگلوں میں چھپنے لگ گئے۔ پھر آہستہ آہستہ وہ وقت بھی آیا جب دینداری اور بزرگی کی پہچان ہی انسانی دنیا سے الگ پہاڑوں اور غاروں میں چھپنا رہ گئی۔ بس یہی وہ وقت تھا جب سچے انسانوں کے ضمیر کی چیخیں نکل گئیں کہ اے پروردگار، وہ تیرے آخری پیغمبر جن کی خبر اتنے انبیاء کرام دے رہے تھے اور ان کی خوشخبری سنا رہے تھے، کیا ابھی ان کے آنے کا وقت نہیں آیا ہے؟ نیک ضمیر انسانوں کے دل سے نکلی ہوئی یہ دعا آسمانوں کو چیرتے ہوئے عرش اعظم کو ہلانے کا ذریعہ بن گئی۔ تو کائنات کے مالک کی طرف سے جواب آیا جس کو قرآن پاک نے اس طرح بیان کیا: قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير فقد جاءكم بشير ونذير والله على كل شيء قدير۔ اے ساری دنیا کے انسانوں، تمہارے پاس ہمارے پیغمبر یعنی حضرت رسول اکرم محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم ایسے وقت دین کی وضاحت کرنے کے لیے آئے ہیں جب پیغمبروں کی آمد رکی ہوئی تھی، تاکہ تم یہ نہ کہہ سکو کہ ہمارے پاس نہ کوئی جنت کی خوشخبری دینے والا آیا نہ کوئی جہنم سے ڈرانے والا آیا۔ لو، اب تمہارے پاس خوشخبری دینے والا اور ڈرانے والا آ گیا ہے، اور اللہ ہر چیز کے اوپر قدرت رکھنے والا ہے۔ سورہ مائدہ آیت نمبر 19۔ اس طرح انبیاء کرام کے سردار امام النبیین خاتم الانبیاء حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری کا وقت آ گیا، جو مقصود کائنات بھی تھے اور وجہ کائنات بھی تھے، بلکہ مخلوق کو پیدا کرنے کا جب خدائی فیصلہ ہوا تو اس فیصلے میں سب سے پہلے انہی کو پیدا کرنے کا فیصلہ ہوا، اب سب سے آخر میں پوری دنیا کے لیے، قیامت تک آنے والے تمام انسانوں کے لیے، یعنی پوری دنیا کے لیے اور قیامت تک کے لیے ان کے مبعوث ہونے کا وقت آ گیا، جس کے لیے عرب کی ایک ان پڑھ قوم کا انتخاب ہوا اور ساری دنیا کا مرکز مکہ المکرمہ کا شہر منتخب ہوا، تاکہ یہاں سے یہ روشنی پوری دنیا کو نصیب ہو اور ساری دنیا اس نور سے منور اور روشن ہو جائے۔ مکہ شہر کا انتخاب کیوں ہوا اور اس میں ان پڑھ قوم امیین کا انتخاب کیوں ہوا؟ قرآن پاک نے مکہ المکرمہ کا اس طرح ذکر کیا: لا اقسم بهذا البلد وانت حل بهذا البلد، میں قسم کھاتا ہوں اس شہر مکہ کی، جبکہ اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آپ اس شہر میں مقیم ہیں۔ سورہ بلد آیت 1 اور 2، اور یہی بات پھر سورہ 3 میں بیان فرمائی: وَهَذَا الْبَلَدِ الْأَمِينَ، اور اس امن والے شہر کی قسم، سورہ 3 آیت 2۔ جس طرح اللہ تعالیٰ کی ذات ہماری سوچ اور ہمارے تصور سے بہت اونچی ہے، اسی طرح اللہ تعالیٰ کے کام بھی ہمارے خیالوں سے بہت اونچے ہیں۔ ہمارے خیال میں کسی بڑے کام کے لیے اچھی زرخیز زمین ہونی چاہیے، جہاں کے لوگ بہت پڑھے لکھے ہوں اور صاحب مال و دولت ہوں، مگر رب العالمین نے جب پوری دنیا میں قیامت تک تمام انسانوں کی رہنمائی کے لیے، ان کو روشنی کے لیے اور ایمان کے نور سے ان کو منور کرنے کے لیے، اس پاک ہستی کی آمد کا وقت آیا اور ان کے آنے کا فیصلہ ہو گیا، جن کی خبر کم و بیش 125,000 انبیاء کرام علیہم السلام نے دی تھی، جو سب کے بعد آنے کے باوجود پہلوں کے سردار اور امام بننے والے تھے، ان کے لیے اللہ تعالیٰ نے اس علاقے کا انتخاب فرمایا جو اپنی ظاہری خوبصورتی، یعنی جو ہمارے تصور کی خوبصورتی ہے، اچھلتے ہوئے دریاؤں، ابلتے ہوئے چشموں کی فراوانی، نکہتے گل کی کثرت سے مشہور نہیں تھا، بلکہ اس کے لیے پوری دنیا میں سے اس مکہ شہر کا انتخاب ہوا جو سخت کالے پتھروں والی بالکل بنجر زمین سے مشہور تھا۔ اسی طرح وہاں کے لوگوں کا معیار تعلیم بھی بہت عجیب تھا کہ پوری دنیا میں صرف انہی کا لقب امی یعنی ان پڑھ پڑ گیا تھا۔
ہاں یہ الگ بات ہے کہ امی ہونا ہی ان کے لیے فخر کی بات تھی کہ ان کے دل کی تختی سفید کاغذ کی طرح صاف اور شفاف تھی، اس پر کسی تہذیب یا جہالت والے کسی علم کی کوئی لکیر اور کوئی دھبا نہیں تھا۔ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا میں تشریف لانے سے کوئی 2500-3000 سال پہلے بڑی اونچی شان والے پیغمبر حضرت ابراہیم علیہ السلام جو اس وقت شام میں قیام پذیر تھے، ان کو حکم ہوا کہ آپ اپنے دودھ پیتے بچے حضرت اسماعیل علیہ السلام اور ان کی والدہ محترمہ حضرت ہاجرہ کو شام سے تقریباً 1500 کلومیٹر دور مکہ نام کے ایک بیابان اور ویران علاقے میں چھوڑ آؤ۔ اسی طرح یہ توحید کی بنیاد پر اپنے آخری پیغمبر کے لیے نیا شہر بسایا گیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام یہ ویران اور اجاڑ پہاڑوں والا لمبا سفر لمبا راستہ طے کرتے کرتے اس علاقے میں پہنچ گئے اور اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق جہاں پر آج کعبہ ہے اس کے قریب ہی حضرت ہاجرہ اور ان کے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو الوداع کہتے ہوئے واپس شام لوٹ گئے۔ تاریخی روایات میں ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام جب واپس لوٹے تو حضرت ہاجرہ ان کے پیچھے کچھ دور تک یہ بات پوچھتی ہوئی گئیں کہ آپ ہمیں یہاں کیوں چھوڑ رہے ہیں، یعنی انہوں نے یہ تذکرہ بھی نہیں کیا، ان کو یہ بتایا بھی نہیں کہ آپ کو یہاں کیوں چھوڑا جا رہا ہے۔ انہوں نے کوئی جواب نہیں دیا تو حضرت ہاجرہ نے خود ہی ان سے پوچھا، کیا آپ کو ایسا کرنے کے لیے آپ کے رب نے حکم دیا ہے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا جی ہاں۔ اس پر انہوں نے جواب دیا اذن لا یضیعنا، تب تو وہ ہمیں ضائع نہیں ہونے دے گا۔ سبحان اللہ، حضرت ہاجرہ اپنے اس معصوم دودھ پیتے بچے کے ساتھ اس بیابان ویرانے میں بیٹھ گئیں۔ نادم نادم کی ذات، دور دور تک کہیں انسانی بستی نہیں۔ وقت گزرتے ہی ان کے پاس جو کچھ پانی توشہ وغیرہ تھا سب ختم ہو گیا۔ جب ان کے دودھ پیتے بچے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو پیاس لگنے لگی تو والدہ محترمہ نے دائیں بائیں نظر دوڑائی لیکن پانی کا کہیں نام و نشان نہیں تھا۔ بالآخر اپنے معصوم بچے کو بلبلاتا سسکتا اور تڑپتا نہ دیکھ سکیں تو صفا کی پہاڑی کی طرف دوڑی، آس پاس پانی تلاش کیا لیکن اس پتھریلی سنگلاخ زمین میں پانی کہاں۔ یہاں سے مروہ نام کی پہاڑی کی طرف گئیں، بیچ میں جہاں زمین ذرا پست ہے، نشیبی زمین ہے، وہاں سے جہاں بچہ نظر نہیں آ رہا تھا دوڑ کر کے آگے مروہ پر پہنچ گئیں۔ وہاں بھی اچھی طرح پانی تلاش کیا لیکن اس سنگلاخ میں پانی کہاں تھا۔ اس طرح صفا سے مروہ تک 7 چکر لگائے۔ ایک ہی جگہ 7 چکر کیوں لگائے؟ اس لیے کہ ان کا ایمان تھا، جس اللہ نے ہمیں یہاں رہنے کا حکم دیا ہے اس نے ضرور پانی کا انتظام کیا ہوگا، مگر وہ ہمیں نظر کیوں نہیں آ رہا ہے؟ آخر 7ویں مرتبہ جب وہ مروہ پر پہنچی تو آسمانوں سے حضرت جبرائیل علیہ السلام تشریف لے آئے اور جس جگہ حضرت اسماعیل علیہ السلام تھے اسی جگہ اپنا پر مارا تو زمین سے پانی کا چشمہ ابل پڑا۔ بظاہر آخری سانس لیتے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی بےتاب والدہ حضرت ہاجرہ ابلتے پانی کا چشمہ دیکھ کر بہت خوش ہو گئیں اور پانی کے ارد گرد منڈیر بنا دی تاکہ پانی ادھر ادھر بہ نہ جائے۔ آج اسی کو زمزم کے کنویں سے یاد کیا جاتا ہے۔ یہ ساری تفصیل البدایہ و نہایہ جلد 1 صفحہ 190 سے لی گئی ہے۔ ابھی چند دن بھی نہ گزرے تھے کہ یمن سے تعلق رکھنے والا بنو جرہم کا ایک قافلہ وہاں سے گزرا اور کہا جاتا ہے کہ وہ بھی کسی گردش ایام کا شکار ہو کر کے بھٹک رہا تھا۔ انہوں نے دیکھا کہ یہاں پرندے اڑانے بھر رہے ہیں، ان کے لیے یہ منظر حیران کن اور ناقابل یقین تھا۔ وہ حیران تھے کہ پرندے یہاں کیسے، عرب کے خشک علاقوں میں تو پرندے صرف پانی کی جگہ پر ہی نظر آتے ہیں۔ اس جستجو نے انہیں اس گھاٹی کی طرف آنے پر مجبور کر دیا جہاں پانی کا چشمہ اور ایک ماں بیٹے کو دیکھ کر وہ ششدر رہ گئے۔ انہوں نے حضرت ہاجرہ سے اجازت لے کر وہاں رہنا شروع کر دیا۔ پھر کیا تھا،
دیکھتے ہی دیکھتے یہ ایک بستی، بستی سے قصبہ اور قصبے سے ایک شہر بن گیا۔ ادھر حضرت اسماعیل علیہ السلام بھی کچھ عرصہ بعد شام سے دوبارہ تشریف لائے۔ اس دوران حضرت اسماعیل علیہ السلام کو قربان کرنے کا وہ مشہور خواب بھی دیکھا جس کا تذکرہ قرآن کریم کی سورہ صافات میں بڑی تفصیل کے ساتھ موجود ہے۔ کچھ عرصہ بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کے حکم اور حضرت جبرائیل علیہ السلام کی نشاندہی پر اللہ تعالیٰ کے گھر خانہ کعبہ کی پرانی بنیادوں پر تعمیر فرمائی۔ خانہ کعبہ تو پہلے سے تھا جو گزرتے زمانے کے ساتھ ساتھ بالکل ختم ہو چکی تھی بنیادیں اس کی۔ خانہ کعبہ تھا مگر حالات کے گزرنے کے ساتھ ساتھ میں اب اس کی بنیادیں بھی مٹ گئی تھی۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے بنیادیں بتائیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کے ساتھ مل کر اللہ کے گھر کی تعمیر شروع فرمائی۔ تعمیر فرماتے ہوئے اخلاص اور للہیت سے پر کچھ دعائیں دل کے نہا خانوں سے، دل کی گہرائیوں سے اٹھ کر لبوں پر آ گئیں، یا یوں کہیے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ دعا سکھائی، ان کے دل میں اس دعا کا الہام فرمایا۔ رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق اهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر۔ اے میرے پروردگار، اس بستی کو ایک امن والا شہر بنا دے، اور اس کے بسنے والوں میں سے جو اللہ پر اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتے ہیں ان کو پھلوں میں سے روزی عطا فرما۔ اللہ تعالیٰ نے اس پر ارشاد فرمایا، وَمَنْ كَفَرَ فَأُمَتِّعُهُ قَلِيلًا ثُمَّ أَضْطَرُّهُ إِلَىٰ عَذَابِ النَّارِ وَبِئْسَ الْمَصِيرُ۔ جو کفر کرے گا اس کو بھی کچھ دنوں تک نفع پہنچاؤں گا، یعنی روزی اس کو بھی نصیب ہوگی، پھر اس کو جبرن دوزخ کے عذاب کی طرف کھینچ لاؤں گا، اور وہ رہنے کی بہت بری جگہ ہے۔ سورہ بقرہ آیت 126۔ قرآن کریم سے معلوم ہوتا ہے کہ آخر حضرت ابراہیم علیہ السلام کی مبارک زندگی ہی میں یہ مبارک بستی بن گئی تھی، جس پر انہوں نے تھوڑے الفاظ بدل کر دوسری بار اس طرح دعا فرمائی، رب اجعل هذا البلد آمنا، اے پروردگار اس شہر مکہ کو امن والا شہر بنا دے۔ یعنی اب پہلے دعا فرمائی تھی کہ اس کو شہر بنا، اب فرمایا اس شہر کو امن والا شہر بنا، تو گویا شہر بن چکا۔ سورہ ابراہیم آیت نمبر 35۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ مکہ مکرمہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے زمانہ ہی میں شہر بن چکا تھا، لیکن تاریخی روایتوں میں یہ بات بڑی اہمیت سے بیان کی جاتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لکڑ دادا قصی بن کلاب تک بیت اللہ شریف کے آس پاس دیواروں اور چھت والا تعمیر شدہ کوئی مکان نہیں تھا۔ اس کو وہ بے ادبی سمجھتے تھے، بس خیموں اور جھونپڑوں میں ہی لوگ رہتے تھے۔ قصی بن کلاب نے سب سے پہلے دیواروں اور چھت والے مکان بنوائے تھے، لیکن آج کل کی کئی کئی منزلہ عمارتوں کا تصور اس شہر میں اس زمانے میں کوئی نہیں کر سکتا تھا۔ البدایہ والنہایہ جلد 1 صفحہ 188 اور 189۔ اس طرح مکہ مکرمہ کا شہر بن گیا، مگر یہ تو بے آب و گیا بستی ہے۔ خود حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ میں نے اپنی اولاد کو تیرے گھر کے پاس وہاں بسایا، بواد غیر ذی زرع، جہاں پر کچھ پیدا نہیں ہوتا، تو یہاں روزی کا کیسے انتظام ہوا؟ اللہ نے اس کے لیے فرمایا، اولم نمکن لهم حرما آمنا یجبا الیہ ثمرات کل شیء، کہ ہم نے ان کو امن و امان والے حرم میں جگہ نہیں دی جہاں ہر قسم کے پھل کھینچے چلے آتے ہیں۔ اللہ تعالی کی شان، اس علاقے کے تمام پھل یہاں کھینچے چلے آتے تھے۔ سورہ قصص آیت نمبر 57۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اور ان کے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے اپنے پیارے حبیب حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے لیے، آپ کی بعثت کے لیے آپ سے 2500 سال پہلے اس شہر کو بسایا اور آباد کروایا۔ لیکن شاید اللہ تعالیٰ کو حضرت اسماعیل علیہ السلام کے خاندان کو یہاں ہمیشہ کے لیے بادشاہ بنانا منظور نہیں تھا۔ آگے مکہ المکرمہ کا کیسے نظام چلا اس پر توجہ دیجئے کہ اللہ کو
اس خاندان کو ہمیشہ یہاں بادشاہ رکھنا شاید منظور نہیں تھا، چنانچہ حضرت اسماعیل علیہ السلام نے 130 یا 137 سال کی عمر پائی اور تا حیات مکہ المکرمہ کے سربراہ رہے اور بیت اللہ شریف کے متولی رہے. آپ کے بعد آپ کے دو صاحبزادگان ثابت پھر قیدار یا قیدار بن پھر ثابت یکے بعد دیگرے مکہ المکرمہ کے والی اور ذمہ دار ہوئے. ان کے بعد ان کے نانا مزاز بن عمر الجرحمی نے مکہ المکرمہ کا زمام کار اپنے ہاتھ میں لے لیا اور اس طرح مکہ کی سربراہی حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اولاد سے نکل کر بنو جرحم کی طرف منتقل ہو گئی، جو تاریخی روایتوں کے اعتبار سے تقریباً 2000 سال تک اسی خاندان میں رہی. پھر کچھ سالوں تک بنو عدنان نام کا قبیلہ بھی منتظم رہا. آخر بنو جرحم اور بنو عدنان سے کعبہ کا انتظام عرب کا مشہور قبیلہ بنو خزاع چھین کر خود قابض ہو گیا، لیکن بنو جرحم نے مکہ چھوڑتے وقت زمزم کا کنواں پاٹ دیا، اس کو بھر کے بالکل برابر کر دیا. اور اس میں کئی تاریخی چیزیں جیسا خانہ کعبہ کے اندر رکھے ہوئے سونے کے دو ہرن اور اس کے کونے میں لگا ہوا حجر اسود نکال کر اس کو بھی اسی کنویں میں دفن کر دیا اور زمین کے ایسے ہموار کیا کہ کوئی نام و نشان ہی باقی نہیں رہا. بنو خزا نے تقریباً 300 سال تک یہاں حکومت کی. اور یہ بات بھی یاد رہے کہ مکہ المکرمہ کی حکومت کیا تھی، بس کچھ عہدے تھے جن پر قبضے کا نام زمام حکومت ہاتھ میں لینا تھا. مثلاً ان کے ہاں ایک عہدہ تھا حجابت، یعنی خانہ کعبہ کی پاسبانی، اس کا مطلب خانہ کعبہ کی چابی اپنے پاس رکھنا، اس میں وقت پر جھاڑو دے دینا اور صفائی کر دینا، نیز زیارت کرنے والوں کے لیے دروازہ کھول دینا. سقایا یعنی حاجیوں کو پانی پلانے کا انتظام کرنا، بیر زمزم کے بند ہو جانے کے بعد پانی طائف یا اس کے آس پاس کے علاقوں سے لایا جاتا تھا. رفادہ یعنی حاجیوں کی میزبانی کا انتظام کرنا. لوا یعنی جنگ کے وقت میں پرچم دکھا دینا. بس یہی چند عہدے تھے جن پر ان کو ناز اور فخر تھا، اور یہ جس کے قبضے میں ہوتے تھے اس کو بادشاہ سمجھا جاتا تھا. بالآخر صدیوں بعد حضرت اسماعیل علیہ السلام کے خاندان میں حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے اوپر پانچویں پشت میں قصی بن کلاب نام کے ایک شخص پیدا ہوئے، جن کے والد بچپن میں انتقال کر گئے تھے. ان کے والد کے انتقال کے بعد ان کی والدہ نے ایک دوسرے شخص سے نکاح کر لیا تھا، اور پھر وہ ان کے ساتھ مکہ المکرمہ سے بہت دور ملک شام چلی گئیں، سمجھو کوئی 1500 کلومیٹر دور، اور اپنے بیٹے قصی کو بھی وہ اپنے ساتھ لے گئیں، جہاں قصی جوان ہوئے. اس طرح ان کو زمانے کا گرم اور سرد چکھنے کا اچھا موقع ملا. وہ جوان ہو کر واپس مکہ مکرمہ آ گئے، اور آتے ہی اپنے خاندان کو اکٹھا کر کے بنو خزا سے جنگ کی اور مکہ المکرمہ کی باغڈور خود سے مال لی. اس طرح صدیوں بعد مکہ المکرمہ کے انتظام سے الگ رہنے کے بعد قریش پھر مکہ المکرمہ کے سردار کی حیثیت سے پہچانے جانے لگے. قصی نے مکہ المکرمہ میں بڑے بڑے تاریخی کام انجام دیے. انہوں نے ہی اپنی قوم پر کچھ ٹیکس متعین کیے، جس کے ذریعے حاجیوں کی مہمان نوازی کی جاتی تھی، اور قومی مشورے کے واسطے دار الندوہ نام کا ایک بڑا حال تعمیر کروایا، جس میں بڑے بڑے مشورے اور خانہ کعبہ کے انتظام کے متعلق بات چیت ہوتی تھی. قصی کے بعد مکہ پاک کی یہ سرداری یکے بعد دیگرے ان کے بیٹے عبد مناف اور پوتے ہاشم اور پڑپوتے یعنی حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا عبد المطلب کو حاصل ہوئی. یوں ہم کہہ سکتے ہیں کہ خدائی نظام کے تحت ایک زمانے کے بعد جب اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کا وقت قریب آیا، تو پروردگار نے پھر مکہ المکرمہ کی حکومت آپ کے خاندان کو لوٹا دی. حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا نسب نامہ شریف، قرآن پاک نے ایک بات تو خود بیان فرما دی، هو الذی بعث فی الامیین رسولا منہم، وہی ہے
جس نے امیوں کے بیچ میں انہی میں سے ایک زبردست رسول کو بھیجا، یعنی حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے لیے پروردگار نے ان امیوں کا انتخاب فرمایا. آپ کا نسب نامہ شریف اس طرح ہے: سیدنا و مولانا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم بن عبداللہ بن عبد المطلب بن حاشم بن عبد مناف بن قصی بن کلاب بن مرہ بن کعب بن لوی بن غالب بن فہر بن مالک بن نظر بن کنانہ بن کنانہ بن خزیمہ بن مدرکہ بن الیاس بن مضر بن نزار بن معد بن عدنان. بخاری، حدیث نمبر 3712. قبیلہ اور خاندان. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی 11ویں پشت میں فہر نام کے ایک آدمی آتے ہیں. ان کا لقب قریش ہے، جس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قبیلے کو قریش کہا جاتا ہے. اور تیسری پشت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پردادا ہاشم ہیں، جن کی نسبت سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا خاندان بنو ہاشم یا ہاشمی کہلاتا ہے. ہاشم عبد مناف کی اولاد میں سے زیادہ سخی اور مالدار تھے، اس لیے عبد مناف کے بعد ان کی اولاد میں ہاشم کو مکہ المکرمہ میں انتظام کے دو بڑے عہدے حاصل ہوئے: ایک سقایا یعنی حجاج کرام کو پانی پلانے کا انتظام کرنا، دوسرا رفادہ یعنی حاجیوں کی میزبانی کا انتظام کرنا. ہاشم ہی پہلے شخص ہیں جنہوں نے مکہ مکرمہ میں حاجیوں کو روٹی شوربے میں ڈال کر کھلانے کا اہتمام فرمایا. ان کا اصل نام عمر تھا، لیکن روٹی توڑ کر شوربے میں ساننے کی وجہ سے ان کو ہاشم کہا جانے لگا، کیونکہ ہاشم کے معنی ہے توڑنے والا، اور وہ روٹی توڑ کر سالن میں ڈال کر اس کا سرید بنا کر لوگوں کو کھلاتے تھے، اس لیے ان کو ہاشم کہا جانے لگا. ہاشم ہی نے سب سے پہلے قریش میں یہ دستور جاری کیا کہ سال میں دو مرتبہ تجارت کے لیے قافلے روانہ کیے جائیں، موسم گرما میں شام کی طرف اور موسم سرما میں یمن کی طرف. مکہ المکرمہ سے تجارت کا کچھ سامان لے جاتے، وہاں فروخت کر کے وہاں سے کچھ سامان خرید کر مکہ مکرمہ لا کر فروخت کرتے تھے، اس طرح پورے سال کا خرچہ نکل آتا تھا. تاریخ تبری جلد 1 صفحہ 35. ہاشم کے 5 بیٹے تھے، لیکن مشہور بیٹے شیبہ ہیں. ان کا واقعہ بھی بہت عجیب ہے شیبہ کا، کہ ہاشم تجارت کے لیے ملک شام تشریف لے جا رہے تھے کہ راستے میں مدینہ منورہ پہنچے، جس کو اس وقت میں یثرب کہا جاتا تھا. تو وہاں قبیلہ بنی نجار میں کچھ دن ٹھہر گئے. اسی قبیلے میں سلمہ بنت عمر نام کی نیک اور صالح خاتون سے انہوں نے شادی کر لی اور کچھ دن وہیں ٹھہرے رہے. پھر بیوی کو امید کی حالت میں میکے میں ہی چھوڑ کر ملک شام روانہ ہو گئے. وہاں جا کر فلسطین کے شہر غزہ میں بیمار ہوئے اور وہیں ان کا انتقال ہو گیا. ادھر سلمہ کو اللہ تعالیٰ نے ایک بچہ عطا فرمایا، اس نے اس کا نام شیبہ رکھا، کیونکہ بچے کے سر کے بالوں میں کچھ سفیدی تھی، اور سر میں کچھ سفیدی والے کو عربی میں شیبہ کہتے ہیں، اس لیے انہوں نے اس کا نام شیبہ رکھا. انہوں نے میکے میں ہی اپنے بچے کی پرورش کا فیصلہ کیا. عبد المطلب. ہاشم کے انتقال کے بعد ان کے بھائی مطلب نے مکہ المکرمہ کی امارت یعنی وہاں کی حکومت اپنے ہاتھ میں لے لی. تقریباً 10-12 سال گزرے ہوں گے کہ مطلب کو اپنے بھتیجے شیبہ کا علم ہوا کہ میرے بھائی کا ایک بیٹا یثرب میں موجود ہے، تو وہ فوراً ان کو لانے کے لیے یثرب یعنی مدینہ منورہ روانہ ہو گئے. مدینہ میں انہوں نے عجیب منظر دیکھا کہ ایک بچہ دوسرے بچوں کے ساتھ تیر اندازی کا مقابلہ کر رہا ہے اور بڑی ہمت اور بہادری کے ساتھ تیر چلا رہا ہے. جب تیر صحیح نشانے پر لگتا ہے تو اس وقت وہ للکار للکار کر اور سینہ تان کر اور باہیں چڑھا کر کہتا ہے، میں قریشی ہوں، کون میرا مقابلہ کر سکتا ہے؟ مطلب نے حیرانگی سے پوچھا، یہ کون ہے؟ بچوں نے جواب دیا، یہ ہاشم کا بیٹا ہے جو اصل میں مکی قریشی ہے اور یہاں اپنے ننہال میں رہ رہا ہے.
مطلب نے شیبہ کی والدہ یعنی اپنی بھاوج کو بڑی مشکل سے تیار کیا کہ اس کو میرے ساتھ مکہ مکرمہ جانے دو، یہ اپنے والد کی حکومت سنبھالے گا اور اللہ تعالیٰ کے حرم میں رہے گا۔ اس طرح انہوں نے اپنے بھتیجے شیبہ کو اپنے ساتھ لے لیا اور اپنے ہی پیچھے اونٹ پر بٹھا لیا اور 8 دن کا سفر طے کر کے مکہ مکرمہ اس طرح پہنچے کہ شیبہ مطلب کے پیچھے بیٹھے ہوئے تھے۔ مکہ کے لوگوں نے دیکھا ایک حسین و جمیل لڑکا، ہونہار بچہ مطلب کے ساتھ اونٹ پر بیٹھا ہوا ہے۔ مکہ والوں نے شیبہ کو کبھی دیکھا نہیں تھا، اس لیے وہ سمجھے کہ یہ ضرور مطلب کا غلام ہوگا۔ غلام کو عربی میں عبد کہا جاتا ہے، اس لیے لوگ شیبہ کو عبد المطلب یعنی مطلب کا غلام پکارنے لگ گئے۔ پھر یہ لقب اتنا مشہور ہوا یعنی عبد المطلب کہ لوگ ان کا اصل نام بھول گئے اور عبد المطلب ہی ان کو کہنا شروع کر دیا۔ مطلب کی وفات کے بعد ان کی وصیت کے مطابق کعبہ پاک کی ذمہ داری، متولیت کے سارے عہدے ان کو مل گئے۔ کن کو؟ عبد المطلب کو۔ پھر انہوں نے قریش میں عزت، شہرت اور نیکی کا وہ مرتبہ حاصل کیا جس تک ان کے خاندان میں آج تک کوئی نہیں پہنچ سکا تھا۔ یہاں سے آگے تذکرہ ہوگا حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا عبد المطلب کا اور زمزم کے کنویں کی کھدائی کا کہ جو کنواں پاٹ دیا گیا تھا، پھر وہ کنواں کس طرح دریافت ہوا اور پھر کس طرح عبد المطلب کی بزرگی کو تسلیم کیا گیا اور ان کے صاحبزادے حضرت عبداللہ کے گھر کس طرح کائنات کو ہدایت کے نور سے منور کرنے والے حضرت رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، آپ کی ولادت با سعادت کا تذکرہ۔ لیکن آج ہم اپنی مجلس کا یہیں پر اختتام کرتے ہیں۔ ان ساری باتوں کے لیے انتظار کیجیے اگلی مجلس کا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، اور دعا فرمائیے کہ اللہ ہمارے اس پروگرام کو اپنی بارگاہ میں صرف اپنی رضا کے لیے قبول فرما لے۔